अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। बड़ी ही गंभीर सूरत हाल है। ईरान और तुर्की के हवाले से एक बड़ी अहम ख़बर सामने आई है। इस पूरी सूरत हाल के अंदर जो कि अभी मशरिक़ वस्ता की बन चुकी है, इसमें आप ये सुन रहे होंगे, हम भी आपको बार बार बताते हैं कि एक नया ब्लॉक बन चुका है रशिया, चाइना, टर्की, ईरान, पाकिस्तान और कतर का। लेकिन इस ब्लॉक के अंदर एक बहुत बड़ी दरार पड़ी है और मसला बना है तुर्की और ईरान के अंदर। इसे वेस्टर्न मीडिया ने बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया, जलती पर तेल का काम किया उन्होंने। और ईरान जो है उसने अपने मुल्क में मौजूद तुर्की के सफ़ीर को तलब किया। ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने तैयब एर्दोआन के बयान की तरदीद की, उसके ख़िलाफ़ बयान दिया और ये एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक बहरान जो है वो शुरू हो गया। इसके बाद अलबत्ता कुछ चीज़ें क्लियर ज़रूर हुई, लेकिन ये मामला है क्या, किस बारे में, और तैयब एर्दोआन ने ऐसी क्या बात कर दी जो कि ईरान को बहुत ज़्यादा बुरी लगी। ईरान की तरफ से शदीद एहतजाज किया गया और फिर ईरान और तुर्की जो हैं इनके दरमियान मामला किस तरह तय हुआ, किसने मामला ठंडा किया, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे और ये तफसीलात भी। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम तर जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचती रहें। और इसी तरह मुकम्मल ईमानदारी के साथ हक़ाइक़ पर मबनी सच्ची और मुस्तनद ख़बरें मैं और मेरी टीम आप तक पहुंचाते रहें। ये आपका प्यार ही है जिसकी वजह से हम अपना यूट्यूब चैनल पे इतनी मेहनत करते हैं। बल्कि अभी भी मैं सफ़र में मौजूद हूं और वापस पाकिस्तान आ रहा हूं अपनी तालीम के सिलसिले में डेनमार्क से। तो ये आप सबका प्यार है, आप सबका हमारे ऊपर ट्रस्ट है कि आप हमें सुनते हैं, जिसकी वजह से हमें मोटिवेशन मिलती है और हम फिर मज़ीद आपके लिए एक्सक्लूसिव कॉन्टेंट और एक्सक्लूसिव ख़बरें कुरेद कर ढूंढ के लाते रहते हैं। तो वीलॉग का बाकायदा आगाज़ करते हैं और बात हो जाए तुर्की की और ईरान की और इनके दरमियान क्या मसला बना। असल में इशू ये हुआ है कि ईरान की जो फ़ॉरेन मिनिस्ट्री है उसने तुर्की के सफ़ीर को तलब किया और तुर्की के जो सदर हैं तैयब एर्दोआन, उनके आज़रबाईजान के दौरे के दरमियान एक बयान और एक स्टेटमेंट जो है उसके ऊपर शदीद एहतजाज किया गया ईरान की जानिब से। और ईरान ने ये इल्ज़ाम लगाया कि ये हमारे अंदरूनी मामलात के अंदर दखल अंदाज़ी है, हमारी सॉवरेनिटी के अंदर दखल अंदाज़ी है और तुर्की जो है वो इस चीज़ से इज्तनाब करे। हुआ ये कि जो तैयब एर्दोआन हैं उन्होंने एक जो वो आज़रबाईजान गए, वहाँ पर उनका बड़ा पुरतपाक और तारीख़ी इस्तक़बाल हुआ और ये एक तरह से सेलिब्रेशन थी जो कि नागोर्नो कराबाख के अंदर ईरान जो आज़रबाईजान है उसकी फ़तह की सेलिब्रेशन थी जिसमें तैयब एर्दोआन शरीक हुए। वहाँ पर तकारीर की, उन्होंने बहुत ज़्यादा पब्लिक अपीयरेंसेस दी, बहुत ज़्यादा आज़रबाईजान के लोगों ने उनसे मोहब्बत का इजहार किया। और इस पूरी सूरत हाल के अंदर तैयब एर्दोआन जो हैं उन्होंने एक आज़री और ईरानी शायर जो हैं वो उनकी एक नज़म पढ़ी जो कि इस डिवीज़न के बारे में थी, आज़रबाईजान और रशिया के और ईरान के दरमियान 19वीं सदी के अंदर। अब आपको मैं एक चीज़ बड़ी वाज़ेह बता दूं कि आज़रबाईजान जो है वो सोवियत यूनियन का हिस्सा था, रूस का हिस्सा था, वहाँ से टूटा। इसका ईरान के साथ बॉर्डर भी लगता है, लेकिन आज़रबाईजान की आबादी भी शिया पॉपुलेशन है और ईरान की आबादी भी शिया पॉपुलेशन है। तो उनके दरमियान एक कदर मुश्तरक ये है जिसे आगे जाके आपको पता चलेगा कि ऐसी क्या बात कर दी। अब हुआ क्या कि जो ये पोइम है जो कि तैयब एर्दोआन ने आज़री लोगों का जज्बा बढ़ाने के लिए पढ़ी, जो कि आज़री और ईरानियन दोनों ज़ुबानों में थी, इस नज़म को बेसिकली इस तरह से पेश किया गया कि ये ईरान को लगा कि ये नज़म वो है जो कि यहाँ पर एक तरह से अलहदगी पसंद नज़रियात को ईरान के अंदर फ़रोग़ दे सकती है और जो आज़री माइनॉरिटी ईरान के अंदर रह रही है। ईरान के अंदर कुछ लोग हैं जो कि आज़री कौम के लोग हैं और वो भी शियाई हैं जिस तरह आज़रबाईजान और ईरान के लोग हैं और वो उसी कौम के हैं को। तो ईरान को ये कंसर्न हो गया कि एक ऐसी नज़म आपने क्यों पढ़ी है। तैयब एर्दोआन ने उस शायर की और वो नज़म जो कि ईरान की आज़री पॉपुलेशन के अंदर जज्बात उभारने के लिए है। तो इसके अंदर हुआ क्या कि तुर्की ईरान की फ़ॉरेन मिनिस्ट्री की तरफ से जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आई है वो क्या आई है, उन्होंने लिखा है कि द टर्किश एम्बेसडर वॉज इन्फॉर्म दैट द एरा ऑफ टेरिटोरियल क्लेम्स एंड एक्सपेशनिस्ट एम्पायर्स इज़ ओवर। हमने तुर्की के सफ़ीर को बड़ा वाज़ेह और दो टोक पैगाम दिया है कि दूसरे ममालिक के मामलात के अंदर दखल अंदाज़ी
مختلف خطوں کے اوپر اپنے کلیم کرنے کا دور، اور یہ جو ایکسپینشنسٹ ایجنڈا ہے کہ ہمارا ملک بڑھ جائے، ہمارا دور بڑھ جائے، ہمارا اقتدار بڑھ جائے، ہمارا انفلوئنس بڑھ جائے، وہ دور اب ختم ہو چکا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے بڑا ہی سخت بیان دیا اور ایک بڑی ہی اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ آئی، اور انہوں نے کہا کہ ایران ڈز ناٹ الاؤ اینی ون ٹو میڈل ان اٹس ٹیریٹوریل انٹیگریٹی۔ ایران کسی کو اجازت نہیں دے گا کہ ایران کے اندرونی معاملات جو ہیں، ایران کی جو انٹرنل افیئرز ہیں، ان کے اندر کوئی دخل اندازی کی جائے۔ اب ایران کے فارن منسٹر جو ہیں جواد ظریف، انہوں نے بھی ٹویٹ کی اور بڑا واضح طور پر یہ بیان ان کی طرف سے آیا۔ انہوں نے لکھا کہ پریزیڈنٹ ایردوان واز ناٹ انفارم دیٹ ہی ill recited in Baku refers to forcible separation of the areas from Iranian motherland۔ وہ جو نظم ہے وہ اس دور کے لیے لکھی گئی، اس کانٹیکسٹ میں لکھی گئی، اور یہ ان کی کم علمی ہے کہ انہوں نے یہ سب کچھ کیا۔ اب بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ آذری زبان، بیسیکلی میں آپ کو بتاؤں، یہ بہت زیادہ ٹرکش زبان سے مطابقت رکھتی ہے، اور ان کے آپس میں اس لیے بھی بہت زیادہ اچھے تعلقات ہیں، لیکن اوبویسلی سیکٹ کا فرق ہے، لیکن انہوں نے کبھی اس فرق کو سامنے نہیں آنے دیا، اور ترکی اور آذربائیجان کے جو لوگ ہیں وہ سب کچھ پورا جو سچویشن ہے وہ اس طرح سے ہی چلتی رہتی ہے۔ اب دلچسپ بات یہ ہوئی کہ یہ معاملہ مزید گمبھیر ہوا، اسے فورن میڈیا نے بہت زیادہ ایکسپلائٹ کیا، اور انہوں نے کہا کہ ترکی اور ایران کے درمیان اب بالکل معاملات کشیدہ ہو گئے ہیں، حالات کشیدہ ہو گئے ہیں، اور ویسٹ کو اور چاہیے کیا، امریکہ کو اور چاہیے کیا، یورپ کو اور چاہیے کیا، ان سب کو اور کیا چاہیے کہ یہ ملک جو اکٹھے ہو رہے ہیں ہمارے خلاف، یہ آپس میں لڑ پڑیں، ان کی آپس میں پھوٹ پڑ جائے۔ اور آپ کو میں ایک اور چیز بتاؤں کہ جو ایران ہے وہ آرمینیا کو سپورٹ کر رہا تھا، اگر آپ کو یاد ہوگا ناگورنو کاراباخ کے ایشو میں، تو اس لیے ان کا آپس میں کچھ نہ کچھ ایران کا آذربائیجان کے ساتھ ہلکا پھلکا تنازع چلتا رہتا ہے، لیکن ایران نے بعد میں اسٹیٹمنٹ دی کہ ہم اس معاملے میں نیوٹرل ہیں۔ تو اب یہ کنفیوژن بنی، پھر اس کے اندر کچھ اطلاعات آئی ہیں کہ روس کے صدر جو ہیں ولادیمیر پوٹن، وہ جو کہ اس وقت سب ممالک کو اکٹھا کر کے ویسٹ کے خلاف ایجنڈا جو ہے اسے فروغ دینا چاہتے ہیں کہ بھائی ایک طرف یہ ویسٹ اکٹھا ہو رہا ہے ہمارے خلاف، ہم نے انہیں شکست دینی ہے، ہم نے انہیں ہرانا ہے۔ تو اس چیز کو لے کے جو پوٹن ہیں ان کی بھی بات آئی کہ شاید انہوں نے اس کے اندر مداخلت کی، لیکن اچھی چیز یہ ہوئی اور خوشائند بات یہ ہوئی کہ اسے دونوں ممالک نے تنازع کو حل کر لیا ہے۔ اور اینڈ پہ کیا چیز آئی ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایران کی جو ایمبیسی ہے انقرہ کے اندر، یعنی کہ ٹرکی کے اندر، ایران کی ایمبیسی نے یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ مس انڈرسٹینڈنگ ود ٹرکی اوور دا پوئم ریسائٹڈ بائی طیب ایردوان ڈیورنگ ہز وزٹ ٹو آذربائیجانی کیپٹل باکو ہیز بین ریزالوڈ، کہ یہ معاملہ جو ہے یہ تھوڑی سی ہمارے درمیان کنفیوژن پیدا ہو گئی تھی، اور بالکل طیب ایردوان کی انٹینشنز جو ہیں وہ یہ نہیں تھیں۔ دا ایمبیسی ایکسپلین دیٹ فارن منسٹر جواد ظریف اینڈ ہز ٹرکش کاؤنٹر پارٹ اسپوک آن دا فون ٹو ڈسکس دا ایشو۔ ترکی کے وزیر خارجہ اور ایران کے وزیر خارجہ کے درمیان اس پر بڑی ہی ڈیٹیل گفتگو ہوئی، اور یہ انادولو ایجنسی ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ انادولو ایجنسی ترکی کی اسٹیٹ اونڈ نیوز ایجنسی ہے، یعنی ترکی کی حکومت کی یہ ایجنسی ہے، جس طرح پاکستان میں آپ ایسوسیٹڈ پریس آف پاکستان یا پی ٹی وی چلیں آپ کر لیں۔ اب اس انادولو ایجنسی نے کیا لکھا ہے اس ٹیلی فونک کال کے بارے میں جس میں جواد ظریف اور ٹرکش کاؤنٹر پارٹ کے ساتھ ان کی بات ہوئی، لکھا کہ ظریف اسٹریس دا امپورٹنس آف مینٹیننگ فرینڈلی ریلیشنز بٹوین ایردوان اینڈ سینئر ایرانین آفیشلز۔ دا منسٹر ہوپس ٹو ڈیولپ ریلیشن بٹوین ٹو کنٹریز ان ٹرمز آف میوچل ٹرسٹ۔ اب یہ جو معاملہ ہے یہ پورا جو ہے یہ ریزالو ہو گیا، لیکن ویسٹرن میڈیا کی آپ منافقت دیکھیں، میں نے اس کے اوپر کافی ریسرچ کی، میں نے دیکھا کہ جتنی کوریج انہوں نے اس تنازع کو دی، اس تنازع کے ریزالو ہونے کی باتوں کو انہوں نے کور نہیں کیا، اور کیا بھی تو بالکل جیسے آپ محاورتاً کہتے ہیں گونگلوؤں پر سے مٹی اتارنا، کارروائی پوری کرنا، ایکسٹینسو کوریج انہوں نے اس کانفلکٹ کو دی۔ تو آپ ادھر سے بھی ان کی منافقت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کتنے خوش ہوئے، ویسٹرن طاقتیں بہت خوش ہوئیں، ان کا جو اعلی کار میڈیا ہے وہ بہت زیادہ خوش ہوا اس پوری صورتحال کے اوپر، اور انہوں نے اس کے اوپر جشن منایا۔ تو ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اندازہ ہونا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا، اور یہ کس طرح سے پاکستان جو ہے پاکستان، ایران، ترکی، رشیا، چائنا، قطر، ان کے الائنس کو توڑنا چاہتے ہیں۔ یہ جو نیا الائنس بن رہا ہے امریکہ، اسرائیل، بھارت اور یو اے ای، سعودی عربیہ کا، تو یہ ابھی تک کی تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اور یہ کچھ تفصیلات تھیں جنہیں رکھنا بڑا ضروری تھا، اور اس پروپیگنڈے کو بھی بے نقاب کرنا، اور ساتھ ہی ساتھ صرف اس کانفلکٹ کو آپ کے سامنے رکھنا نہیں بلکہ یہ بتانا کہ یہ جو کانفلکٹ ہے اسے ریزالو بھی کر لیا گیا ہے۔ مخدوم شاہ کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اسے ضرور سبسکرائب کر لیں، ہم بڑی محنت سے آپ تک ویڈیوز پہنچاتے ہیں، جیسے بھی حالات ہوں آپ کی خدمت میں ہم حاضر ہوتے رہتے ہیں۔ آپ نے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، اور اپنے دوستوں سے بھی شیئر کریں تاکہ میری اور میری ٹیم کی حوصلہ افزائی ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔